الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تعالى في شأن حبيبه إجلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم مثلي بذكره وإياه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سیدی مرشدی و مولائی دامت فیوضہم القدسیہ، خلفائے کرام، علماء عظام، برادران طریق، اللہ جل شأنہ و عم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر بے انتہا فخر عظیم عنایت فرمایا. ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ولی کامل سے نسبت عطا فرمائی، اسی نسبت کے طفیل ہم اللہ کی یاد اور اس کی یافت کو حاصل کرنے کے لیے یہاں جمع ہوتے ہیں. محترم بزرگوں اور دوستوں، ہر چیز کی تخلیق کے پیچھے ایک مقصد ہے. خالق جس چیز کو تخلیق فرماتا ہے، پیدا کرتا ہے، اس کی خواہش ہوتی ہے کہ میں نے اس کو جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے وہ مقصد نکھر کر میرے سامنے آئے. وہ مقصد کیا ہے؟ قرآن سے پوچھیں. قرآن کریم نے واضح الفاظ میں کہہ دیا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے انسان اور جنات کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ ہماری عبادت کرے، دوسرا کام نہ کرے. صرف عبادت کرے، دوسرا کام نہ کرے. اب بتائیں کہ وہ کون سی عبادت ہے جو ہمیشہ ہمیں عابد بنا کر رکھے، عبدیت کے درجے پر رکھے. ہمارے لیے تو دنیا میں بہت ساری ہماری حاجتیں ہیں، ہمارے بہت سارے کام ہیں، گھر دار ہے، بیوی ہے، بچے ہیں، تجارت ہے. قرآن کریم نے یہ بھی کہا کہ تم بیوی رکھو، بچے رکھو، تجارت ایسے کرو، ہر معاملات، رشتہ داریاں سارے بتا رہا ہے، پھر کہہ رہا ہے کہ ہم نے تمہیں عبادت کے لیے پیدا کیا. تم کو ہم نے عبادت کے لیے پیدا کیا، دوسرا کام نہیں. کیا مطلب ہے؟ قرآن کی ایک آیت، بعض آیات تو کہہ رہی ہے کہ تم دنیا کے معاملات میں برقرار رہو، ایک طرف قرآن آ کر کہہ رہا ہے کہ تمہارے پیدائش کا مقصد صرف ہماری عبادت ہے.
قرآن میں تضاد تو نہیں ہے، قرآن کی کسی آیت میں تکرار نہیں ہے. تکرار جو پیدا ہوتا ہے وہ ہمارے ذہن کا ہے، ہمارے ذہن کا میل ہے علم نہ ہونے کی وجہ. تو اب پھر اللہ کی عبادت کیسی ہونی چاہیے؟ تو یہ بارہا بتلا دیا گیا ہے کہ عبادت جو اللہ کہہ رہا ہے وہ ہے کیا چیز. اس چیز کو پہلے سمجھیں کہ وہ کیا چیز ہے. عبادت کا مطلب یہ ہے کہ عبد و رب کے درمیان ایک رابطہ قائم ہو، وہ ہمیشہ اس کو ملحوظ رکھتا ہے. ایک مرتبہ ہم کسی ایک لڑکی کا ہاتھ پکڑتے ہیں، اس سے ایک رابطہ عقد کا ہو جاتا ہے، تو پھر ہمیشہ عقد جس مقصد کے لیے ہوا اس کام میں مشغول تو نہیں رہتے، مگر اس کے باوجود ایک رابطہ ہمیشہ دونوں کے ذہن و فکر میں رہتا ہے. رابطے کا نام ہے وہ عبادت. اللہ تعالیٰ جو انسان کے تخلیق کا مقصد بتلا رہا ہے، جو ہر آن اس کے اندر دیکھنا چاہتا ہے، تو پھر وہ کیسا رابطہ، وہ رابطہ کس طرح سے ہونا چاہیے، وہ کون سی چیز ہے جو بندے کو اپنے رب سے ملا کر رکھتی ہے ہمیشہ، جس میں کوئی ذرہ برابر بھی ایک لمحے کے لیے بھی رکاوٹ نہ ہو. اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام میں بتلا دیا کہ محبوب، آپ سے لوگ اپنے رب کا پتہ پوچھتے ہیں، رحمان کے بارے میں خبر پوچھتے ہیں، تو ان کو بتلا دیجئے، قرآن کریم ہمارا پیغام انہیں سنا دیجئے کہ ہمارے رابطے کو درست کرنا اگر ہو تو تم ہمارے بارے میں جو باخبر ہے اس کے پاس جاؤ. الرحمن فاسأل بہ خبیرا، رحمان کی خبر چاہتے ہو تو اس شخص کے پاس جاؤ جو رحمان کی خبر رکھتا ہے، جو اس کے ساتھ رابطہ پہلے رکھتا ہے. تو بتلایا یہ گیا ہے کہ عبادت اب وہ ہونی چاہیے جس میں ایک لمحے کے لیے بھی رکاوٹ نہ ہو، مولا اور بندہ ہمیشہ دونوں کے درمیان گٹھ جوڑ ہمیشہ کے لیے رہے. وہ بیوی کے ساتھ بھی رہے تو مولا سے جدا نہ رہے، وہ کاروبار میں رہے بھی تو مولا سے جدا نہ رہے، وہ تجارت میں رہے تو بھی مولا سے جدا نہ رہے، وہ بھرے بازار میں رہے، وہ کیسے سے کیسے ماحول میں رہے، وہ کیسے سے کیسے حالات سے دوچار ہوتا رہے، مگر ابدیت کا یہ تقاضا ہے کہ وہ اپنے مولا سے جدا نہ رہے، وہ رابطہ وہ تعلق اپنے مولا سے جوڑ کر رکھے. وہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً. ایسی چیز کو اختیار کرو جو تمہارے زندگی میں ہمیشہ آتی جاتی ہے. ہمارے اندر وہ کون سی چیز ہے جس میں ہمارا جو ظاہری تعلق ہے تھوڑی دیر کے لیے بھی منقطع نہیں ہوتا؟ وہ کیا ہے؟ وہ ہمارے انفاس ہے، ہماری سانس ہے. آنکھ بند کرے تو مر جاتے؟ نہیں مرتے. کان بند کر لیے تو مرتے؟ نہیں مرتے. جسم کا کوئی بھی عضو خاموش ہو جائے انسان کی زندگی خاموش نہیں ہوتی. ایک انفاس ہے جو سانسیں ہمارے ہیں، نفس کی جمع انفاس ہے. جو ہماری سانسیں ہیں اس کو کبھی بھی نفس استعمال نہیں کرتے، اس کو جمع استعمال کرتے. کیوں؟ ایک سانس میں نہیں ہے، دو سانسوں پہ دو تار ہے، دو تار ہے. سانس کا آنا بھی جانا بھی دو ضروری ہے. آئے پھر نہ جائے موت ہے، جائے پھر نہ آئے موت ہے. دو سانس ایسے ہیں کہ انسان پیدا ہونے سے لے کر مرنے تک کبھی اس سے منقطع نہیں ہوتے، جدا نہیں ہوتے، ہمیشہ اس سے لگے ہوئے. اللہ والوں نے دیکھا، قرآن کریم میں اس کے مصداق کو پکڑا کہ قرآن کریم ایک طرف کہہ رہا ہے کہ عبادت کون سی ہونی چاہیے، عبادت کون سی ہونی چاہیے. اب کتنی بھی عبادت کرو، کوئی شخص ساری رات عبادت کرا، بعد میں سو گیا، بعد میں دوسرے کام میں لگ گیا، اللہ کا یہ منشا پورا نہیں ہوا. ایک قرآن ختم کر کے قرآن بند کر کے چلے گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ نہیں کہہ رہا کہ تم کتنے قرآن پڑھو، وہ کہہ رہا ہے ہم نے تمہیں پوری زندگی ہمیشہ کے لیے عبادت میں پیدا کیا. ہمارا مقصد یہ ہے، ہم دیکھنا یہ چاہتے ہیں کہ تم عبادت میں رہو. وہ کون سی عبادت ہے جو بندہ
ہمیشہ اپنے اندر فطرتن رکھتا ہے وہ ہماری سانس ہے. اس لیے سانسوں میں ذکر دیا گیا کہ سانس کے آنے جانے میں اللہ و اللہ کا خیال رکھو. یہ ایسی چیز ہے, ہم کسی بھی کام میں مشغول رہے سانس ہماری نہیں رکتی. ہم دیکھتے بھی رہے تو سانس چلتی ہے, ہم سنتے بھی رہے سانس چلتی ہے, ہم بولتے بھی رہتے ہیں تو سانس چلتی ہے. ہم کسی کام میں بھی رہو, انفاس میں ذرا برابر بھی رکاوٹ نہیں ہے. اسی لیے اللہ کے نام کو ان دو سانسوں پر جوڑ کر رکھ دیا گیا کہ تم کسی بھی کام میں رہو, دست بکار دل بیار, تمہارا ہاتھ کسی بھی کام میں رہو, کسی بھی کام میں مشغول رہے, تمہارا دل تو اپنے یار سے لگا رہے. یہ اس قرآن کریم کی آیت سے ہمیں مقصد حیات مل گیا. مقصد حیات کیا ہے؟ مقصد حیات عبادت کہیں گے تو پوری تفصیل لانا پڑے گا. اب یہ ساری تفصیل مختصر ہونے کے بعد یہ بات سامنے آتی ہے کہ اب مقصد حیات کیا ہے. مقصد حیات عبادت کریں گے کہیں گے, بالکل صحیح ہے. عبادت کی تفسیر اگر کھول کے دیکھیں گے تو پھر مضمون کیا آ رہا ہے؟ مضمون یہ آ رہا ہے کہ مقصد حیات, مقصد زندگی ذکر علی الدوام ہے. یاد حق علی الدوام الا لیعبدون کی تفسیر ہے. وہ عبادت جو ذری دیر کے لیے بھی بندہ روکے بغیر مولا سے رابطے کے طور پر بحال رکھ سکتا ہے وہ ایک عبادت ہے, ایک ہی چیز ہے. اب اس کو کرنے کے طریقے ہیں, اب یہ چیز جاری ہونا ہے, اس کے لیے جاری ہونا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس کے جاری ہونے کا ایک ڈھنگ بتایا ہے. ہمارے شیخ کا ایک ارشاد ہمیشہ یاد رکھنے کا ہے, وہ کیا ہے؟ جس کے دل میں اللہ دنیا کی محبت ہو اس کو اللہ کی یاد نصیب نہیں ہوتی. یہ جو ارشاد شیخ ہے, جس کے دل میں دنیا کی محبت ہے اس کو اللہ کی یاد نہیں, یہ قرآن کریم کے اس آیت کی بہت بڑی مصداق ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے وَذْكُرْ رَبَّكَ اِذَا نَسِيتَ, اللہ کو یاد کیجئے جب اس کو بھول جائے. جب اللہ کو یاد, جب بھی اللہ کو بھول گئے اللہ کو یاد کیجئے. اس کا ایک معنی, ایک تفسیر یہ ہے, جب اللہ کو بھول جاؤ, جب بھی بھول جاؤ تو پھر یاد میں آ جاؤ. میں بھول گیا, اب تک تو بھول گیا تھا, آپ کو کیوں یاد کروں, یا نہیں
جیسے ہی تمہیں خیال آ جائے اپنی غفلت کا پھر پلٹ کر یاد کی طرف آ جاؤ. ایک معنی ہے عام معنی عوام سب کے لیے. اس آیت کے مخاطب اگر سرکار دو عالم ہے, وَذْكُرْ رَبَّكَ, اے میرے محبوب آپ اپنے پروردگار کو یاد فرمائیں, یاد کریں. اِذَا نَسِیتَ, جب آپ بھول جائیں. اگر سرکار دو عالم سے اللہ کہہ رہا ہے تو یہ مطلب تو ہرگز نہیں کہ جب بھی آپ اللہ کو بھول جائیں یاد کریں, ایسا تو ہے نہیں. صحیح بخاری شریف میں حدیث پاک ہے, ایک صحابی رسول حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے سوال فرماتے ہیں, ام المؤمنین, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ عمل بتائے جو حضور پوری زندگی میں ہمیشہ کرتے تھے, جس سے بڑھ کر کوئی اور عمل کثرت کے ساتھ نہیں کرتے, وہ بتائے. تو فرمایا, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر ربہ فی کل حین, آخائے دو جہاں ایک لمحے کے لیے بھی اپنے پروردگار سے غافل نہیں. تو حضور کبھی اللہ سے غافل نہیں ہوئے. پھر اللہ تعالی یہ کہہ رہا ہے کہ محبوب آپ اپنے رب کو یاد کیجئے جب آپ بھول جائے. تو نسیتا کا مفعول محذوف ہے, مطلب کس کو بھول جائے. قرآن نے یہ نہیں فرمایا جب آپ بھول جائے اللہ کو یاد کریں, کس کو بھول جائے مطلق آ گیا. تو قاعدہ ہے کہ المطلق یجری علی اطلاقی, مطلق اپنے اطلاق پر چلتا ہے. مطلب یہاں ہر تفسیر جو قرآن و حدیث کے کسی بھی حصے سے مضمون سے خلاف نہ جائے اس کی تفسیر کی جا سکتی ہے. تو مطلب یہ ہوا جب آپ اللہ کو یاد کریں, آپ اللہ کو یاد کریں جب بھول جائے تو کس کو بھول جائے, جب ہر ماسوا کو بھول جائے تو آپ اللہ کو یاد کریں, ہر شے کو بھلا کر اپنے پروردگار کو یاد کریں. اس میں اللہ تعالی ایک نسخہ علاج بتا رہا ہے کہ اللہ کی یاد جمنے کے لیے یہ تقاضا ہے, یہ پابندی ہے کہ جب اس کی یاد ہونی ہے تو ہر چیز کو بھلا دی جائے, جب کسی شے کی یاد آ جائے تو پھر اس کی یاد باقی نہیں رہتی, یا تو مولا کی یاد یا اس کے غیر کی یاد. اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ مولا کی یاد حاصل کرنا ہو تو شرط یہ ہے کہ تم ساری ماسوا سے تم انجان ہو جاؤ, جب ہر چیز سے تمہارا دل خالی ہو جائے تو پھر مولا کی آمد ہے, پھر ان کے جلووں کی آمد ہے, پھر ان کے یاد کے کرشمے ہیں. اذا نسیتا, پھر کیا ہوگا, اس کا ثمرہ کیا ہوگا, جب ہر چیز کو بھلا کے مولا کو یاد کریں گے. اب بندہ بھول گیا, صرف ایک بندہ ہے اور مولا ہے. اس کی آگے پھر تفسیر بتائی کہ کہاں تک بھول جائے, یہاں تک کہ اپنے ہونے کا احساس بھی اس کو ختم ہو جائے. اتنا بھول جاؤ تو تم اپنے پروردگار کو یاد کرو. اب بندہ ہر چیز سے بھول گیا, اب اس کو کسی شے کا پتہ نہیں ہے, اب اللہ گویا کہ یہاں سے اس کا ہاتھ مولا کے ہاتھ میں آ گیا, اس کا ہر فعل مولا کے فعل کے تابع ہو گیا, اس کا ہر منشا مولا کے منشا کے تابع ہو گیا, اس کا ہر ارادہ مولا کے ارادے کے تابع ہو گیا. فرماتا ہے, وَقُلْ عَسَىٰ أَن يَهْدِيَنِ رَبِّي لِأَقْرَبَ مِنْ هَذَا رَشَدًا, اب یہاں سے اس بندے کو اللہ کے معرفت کا علم ملتا رہے گا, اللہ تعالیٰ اب اس کو علم دیں گے. ذاکر کو علم ملتا ہے, غافل کو کبھی علم نہیں ملتا. جب تک ذکر میں پابند نہیں ہوں گے, ذکر علی الدوام, یہ کسوٹی جب تک نہیں جمی تو آگے کا جو مرحلہ ہے علم کا نہیں ملتا. وہ ہر شے کے ذریعے سے اس بندے کو ہدایت دیتا ہے. اَيَّهْدِيَنِ رَبِّي, اب کہہ دیجئے اب یہ اعلان کرنے کا, یہ چیز مانگنے کا, تقاضا کرنے کا وقت ہے کہ مولا میں نے ہر چیز سے کٹ کر تیرے یاد سے جٹ گیا ہے, میرا دل ہر چیز سے کٹ کے تیرے یاد سے جٹ گیا ہے, اب مجھے تیرے معرفت, تیری ذات, تیرے صفات و افعال, تیرے بارگاہ تک پہنچنے کا ہر وہ علم عطا فرما. اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرماتے ہیں. یہ ایک چیز ہے, جب یہ چیز حاصل نہیں ہوں گی تو پھر کوئی چیز اس کو حاصل نہیں. اسی لیے ابن عطاءاللہ سکندری, جو جن کی کتاب بڑی مشہور ہے تصوف میں, کتاب الحکم, آپ فرماتے, العلم فیہ الغفلۃ
فالجہل خیر منہ، وہ علم جو تم نے سیکھا وہ علم دنیا کا کیسے سے کیسا عزت والا علم ہی کیوں نہ ہو، اگر اس علم کے سیکھنے کے باوجود تمہارے دل میں ابھی غفلت کے لیے جگہ ہے تو اس علم سے جہالت بہتر ہے، وہ علم بیکار ہے جو تمہیں غفلت کی طرف. علم کا مطلب یہ ہے کہ شعور بیداری پیدا ہو جائے. کس سے بیدار ہو جائے؟ علم کا مطلب یہ ہے کہ بندہ ہر مخلوق کی پہچان کر لے اور اپنے مولا کی پہچان کر لے. جب پہچان ہو گئی تو پھر کس کو دیکھے گا؟ مخلوق کی پہچان ہو گئی تو خالق کو پہچان آ گئی خود بخود، تو پھر مخلوق کا پہچان سامنے آ گیا تو خود بخود اس کی پہچان میں اس کو بھولنا ہے. مخلوق کو بھولنا اس کی پہچان ہونے کے بعد لازم ہے، نہیں ہوگا بیکار ہے. ایسا بندہ اللہ کے نزدیک معزز ہے. اسی لیے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ صرف اس بندے کو چاہتا ہے جو بندہ اللہ کی یاد میں ہے، اللہ کی گنتی میں وہ بندہ زندہ ہے. ایک بزرگ کہیں سفر کر رہے تھے، اللہ والے، کسی اپنے دوست سے ملنے جا رہے تھے، اللہ والے تھے، ان کا دوست بھی اللہ والا، اللہ والے کا دوست اللہ والا. دنیا اللہ والے کا دوست دنیا دار نہیں ہو سکتا. وہ اب اللہ والے اپنے دوست سے ملنے جا رہے تھے، راستے میں دوپہر کا وقت تھا، تھوڑی دیر خیر اللہ کے لیے ایک درخت کنچے لیٹ گئے، درخت کنچے لیٹ گئے. ابھی آنکھ لگ رہی تھی کہ درخت کے اوپر دو پرندے آ کر گفتگو کر رہے تھے. اللہ نے ان پر مثال کھول دیا، پرندے جو بات کر رہے تھے انہوں نے سن لیا. وہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو بزرگ سو رہے ہیں، سونے کے لیے لیٹے ہیں، یہ جس طرف جس دوست کے لیے ملنے جا رہے ہیں، معلوم ہے تمہیں ان کا تو انتقال ہو گیا. ایک پرندہ دوسرے پرندے سے کہہ رہا ہے کہ ان کا تو انتقال ہو گیا جن سے یہ ملنے جا رہے ہیں. اب یہ سونے والے تھے، اٹھ کر بیٹھ گئے کہ بھائی جن سے ملاقات کے لیے میں جا رہا ہوں ان کا تو انتقال ہو گیا، وہ انا اللہ پڑھتے ہوئے جا رہے تھے کہ خیر ان کے جنازے میں شریک ہو جائیں گے. ان کے گھر پہنچے، دستک دروازہ مارا تو وہ خود نکل کے باہر آئے. تعجب ہوا کہ یہ مثال جو میرے سامنے کھلا ہے تو جھوٹ نہیں ہے، وفات تو ہو جانی چاہیے مگر سامنے ہے. الیک سلیک ہوئے، بیٹھ کر بات چیت کرنے لگے تو انہوں نے کہا کہ بھائی میں نے تمہارے بارے میں یہ سنا ہے مولا کے جانب سے کہ تمہاری وفات ہو چکی ہے، تم مر گئے ہو. دو پرندے بات کر رہے تھے، میرا مثال کھلا، یہ تو جھوٹ نہیں ہو سکتا، بات کیا ہے؟ تو جیسے ہی یہ بات ہوئے تو وہ رو پڑے، رونے لگے، کہا کہ وہ پرندوں نے جو کہا وہ صحیح ہے، انہوں نے جو کہا بالکل صحیح ہے، تم جو دیکھ رہے ہو یہ بھی صحیح ہے. بات اصل یہ ہے، شاید میں صبح سے کسی دوسرے کام میں مصروف تھا، اور میں ایسا مصروف تھا ایک کام میں جس کی وجہ سے غفلت میرے اوپر چھا گئی، میں اللہ کی یاد سے غافل ہو گیا. سرکار دو عالم کا ارشاد میرے اوپر صادق آ گیا. حضور نے فرمایا مثل الذی یذکر ربہ والذی لا یذکر ربہ مثل الحی والمیت، جو شخص اللہ کو یاد کرتا ہے اس کی مثال زندے کی ہے، جو اللہ کو بھول جاتا ہے وہ مردہ ہے. انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا، جیسے ہی میں غافل ہو گیا میرا شمار مردوں میں ہو گیا. اب بندہ پریشان، یہ بندہ رزق کے پیچھے، بندہ رزق کے پیچھے دعا کرتا ہے، بھائی مردہ دعا کرے، اب اس کے لیے رزق کہاں سے آئے گا؟ لاش پڑی ہوئی ہے، اس کے سامنے کوئی پلیٹ لا کر رکھیں کھانے کے لیے؟ اس پر کوئی نعمت لینے کے قابل ہے؟ جو شخص مردہ ہے اس کا جو دنیا کا لباس ہے وہ بھی پھاڑ کر چھین لیا جاتا ہے، کیا مطلب؟ تو اس کا بھی اب حقدار نہیں ہے. تو اب کس کا حقدار ہے؟ دو گز زمین اور اس کی مٹی اس کا حقدار ہے. کون سی نعمت لینے کا قابل ہے؟ سرکار دو عالم کے اس حدیث کا مطلب ہی یہ ہے کہ اے بندے، تو اگر ذاکر ہے تو اللہ کی نظر میں، نگاہ الوہیت میں تو زندہ ہے، اللہ کی نگاہ میں تو زندہ ہے، تیرے رب کی نگاہ میں تو زندہ ہے، تو پھر ہمیشہ تجھ پر اس کے انعامات ہوتے رہیں گے، اس کے احسان، اس کا رزق تجھ پر اترتے رہے گا. جب تو اس کے نگاہ میں مر گیا ہے تو پھر نعمت کس پر ہو، انعام کس پر ہو؟ بندہ غافل ہو کر اللہ کی نعمت چاہتا ہے، اللہ کا رزق چاہتا ہے، اللہ کے احسان چاہتا ہے، اس کو کبھی نہیں ملے گا. قیامت کے دن سرکار دو عالم صاحب ارشاد فرماتے ہیں، قیامت کے دن سب سے زیادہ حسرت پچھتاوا جس کو ہوں گا
یعنی حسرت کہتے ہیں کسی چیز کے چھوٹ جانے کا غم، اس کو حسرت کہتے ہیں. جس کو ہوگا وہ ذاکر ہے. غافل نے فرمایا ذاکر ہے. سب سے زیادہ پچھتاوا قیامت کے دن جس آدمی کو ہوگا وہ ذاکر رہے گا. صحابہ اکرام کیا رونگٹے کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ کیا ذاکر بھی ندامت ہوں گی؟ ذاکر پچھتائے گا، جہنمی پچھتائے گا. بھائی میں تو زندگی اللہ کے نافرمانیوں میں گزار دیا، کفر و شرک میں گزار دیا، جہنمی پچھتا رہا ہے تو بات سمجھ میں آنے والی ہے کہ اس نے دین کو چھوڑا، اللہ کے منشا کو چھوڑ کر اپنے منشا پر زندگی گزارا، اس لیے پچھتا رہا ہے، بات سمجھ میں آنے والی ہے. ذاکر جو اللہ کو یاد کر رہا تھا اس کو کیوں پچھتاوا ہے؟ اور آخر یا رسول اللہ بتلائے کہ وہ کس چیز پر افسوس کرے گا؟ کہا کہ جب اللہ تبارک و تعالی ذاکر کو جو اللہ کی یاد میں زندگی گزارا، اس یاد کے بدلے جو انعام اور جو حجابات اس کے اور پروردگار کے درمیان تھے، ان حجابات کو ہٹا کر اپنا قرب نصیب کرے گا، اپنی معیت دے گا، اپنا وصال دے گا، اپنا دیدار نصیب کرے گا، اللہ کی ان نعمتوں کو ذاکر جو دنیا میں ذکر کر رہا تھا اس کے بدلے میں ان نعمتوں کو دیکھے گا. اس کو دیکھنے کے بعد اس کو کہا جائے گا کہ اے بندے، تو اس نعمتوں کے ساتھ تو اس وقت کو بھی یاد کر جب تو اللہ کو درمیان میں بھول جاتا تھا. یہ کہہ کر اللہ تعالیٰ اپنے دیدار، اپنے حسن کے سامنے پردہ ڈال دے گا. وہ بندہ جو ذاکر ہے مگر وہ اپنے غفلتوں کو یاد کر کر کے پچھتاوے گا، کاش کہ وہ دن جب میں غفلت میں آ گیا تھا، فلاں چیز کی وجہ سے غفلت میں نہ آتا تو اچھا ہوتا تھا. یہ بات تھی. ذاکر وہ چیز، وہ ذکر وہ نعمت ہے. اولیاء اللہ نے بھی مقصد بیعت ہی رکھا. بات تو یہ ہو رہی تھی، مقصد حیات یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت ہمیشہ کرو. وہ کون سی عبادت ہے جس کے ذریعے سے ہمیشہ اللہ کے بارگاہ میں بندہ عبد بن کر رہے؟ وہ اللہ کی یاد ہے. اسی لیے مقصد بیعت بھی یہی رکھا کہ تم اللہ کی یاد حق علی دوا مقصد بیعت ہے، اس کو تفسیر کر کے یہاں رکھا گیا ہے. یاد حق علی الدوام جو مقصد بیعت ہے وہ مقصد حیات بھی ہے. مقصد حیات اور مقصد بیعت ایک ہی ہے. بیعت اس لیے کرتے ہیں، اللہ والے کا دامن اس لیے پکڑتے ہیں کہ اللہ والے اللہ کے اس بندے کو اللہ کے پیدا کیے ہوئے مقصد سے جوڑ دیتا ہے. یہ اللہ والوں کا کمال ہے. مطلب یہ ہے کہ ایک بکری ہے، مالک سے چھوٹ کر باہر پھر رہی ہے، اب وہ پلٹ کر جانا بھی چاہے، اتنی دور وہ بکری نکل چکی ہے کہ اب پلٹ کر مالک کے گھر کا پتہ بھی بھول چکی ہے. ہم نے الستو بربکم کا وعدہ کیا، الستو بربکم پر قالو بلا کے ذریعے، بلا کے ذریعے سے ہم نے اس کے ربوبیت کا اقرار کیا، لیکن یہاں آنے کے بعد بھول گئے، اپنے رب کا پتہ بھول گئے. تو ایک ایسا محسن ہمیں بیچ میں مل گیا جو ہمیں اپنے مالک کا پتہ بھولنے کے باوجود اپنے مالک کے پاس پہنچ رہا ہے. یہ اللہ والوں کی صفت ہے. غافل جو بندہ تھا اس کو ذاکر بنا دیا. لَأَن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا خَيْرٌ لَّكَ مِنْ حُمُرِ النَّعَمِ أَوْ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الدُّنْيَا وَمَا فِيهَا. تمہاری وجہ سے، ہماری وجہ سے کوئی ایک غافل بندہ ذاکر ہو جائے تو اس کے لیے ساری دنیا سونا بھر کے دے دیا جائے تو بھی کم ہے، اس سے بھی بڑھ کر ہے. ہماری وجہ سے کوئی بندہ ذاکر ہو جائے تو یہ بڑی نعمت ہے. اب ذاکر کا مقام، اس کی بات تو دور کی ہے. آقا ہے دو جہاں نے ذاکر سے نسبت رکھنے والوں کے مقامات کو بیان کیا ہے. ذاکر جو اللہ کی یاد میں رہتا ہے، جو اللہ کی یاد میں رہتا ہے اس سے غافل نہیں ہوتا. دنیا والے اس سے انجان ہے، کوئی پہچان نہیں سکتے. اس کا رابطہ صرف مولا سے ہے. جب وہ کسی قبرستان پر سے گزرتا جہاں کسی مردے پر عذاب ہو رہا ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جب وہ چلتا ہے تو اس قبر پہ سے گزرتا ہے جہاں عذاب ہو رہا ہے، تو اس کے 40 قدم دور ہی رہنے کے باوجود ابھی اس قبرستان کہ اس کے درمیان 40 قدم کا فاصلہ ہے. اللہ تعالی فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ اے فرشتوں، اس قبر سے عذاب کو اٹھا لو، اب بلکہ اس قبرستان میں جتنے مردے ان کے قبر کے عذاب کو اٹھا لو. فرشتے کہیں گے کہ مولا قیامت آ گئی. ارے قیامت سے بڑا آ رہا ہے. قیامت کیا نہیں ہے، ذاکر آ رہا ہے.
قیامت تو اس کے قدم سے اس کے دم سے رکی ہوئی ہے. لا تقام الساعة حتى لا تقول اللہ اللہ. یہ آسمان اور زمین جو اللہ کی نعمتوں کو دیتے ہوئے بندے کے تابع ہے, یہ ہر شخص کے تابع اس لیے ہے کہ اس زمین کے اوپر اس آسمان کے نیچے ایک شخص اللہ اللہ کہنے والا ہے. کیا نعمت ملی ہے. بیعت کا پہلا مقصد, بیعت کرتے ہی وہل اول میں یہ مقام ملا ہے کہ ساری کائنات اس کے وجود اور اس کے دم سے نعمت حق حاصل کر رہی ہے. وہ مقام ہے. ذاکر اب جا رہا ہے تو اللہ حکم دے رہا ہے فرشتوں اٹھا لو عذاب کو. قیامت آ گئی, قیامت سے قیامت جس کے لیے رکی ہوئی وہ آ رہا ہے, عذاب ہٹا لو. کہ مولا کیا ہے, ایک میرا بندہ آ رہا ہے, میرا بندہ آ رہا ہے, اس کے قدموں کی طرف تو دیکھو. فرشتے دیکھیں گے تو اس کے قدموں سے اللہ کی رحمت ظاہر ہو رہی ہے. میری رحمت, میرا ایک بندہ اللہ. یہ نام کیا ہے. تمام اسماء کا, اللہ کے تمام صفات کا مجموعہ ہے اللہ. اللہ جو نام ہے, اللہ جو نام ہے, یہ علم لذاتی واجب الوجود کہتے ہیں اس کو. اللہ جو نام ہے اس کو علم لذاتی واجب الوجود. تمام اسماء ذات صفت اسم, یہ صفت ذات ہے, اسم ذات ہے. اللہ جو نام ہے یہ اسم ذات ہے. ذات کی تعریف یہ ہے کہ یہ تمام اسماء و صفات کا مرجع ہے. مرجع جمیع الاسماء والصفات ہے, یعنی تمام اسماء, اللہ کے تمام صفات, تمام نام سارے اس میں گم ہے. یہ ایک نام جس کے اندر ہے, یہ ایک نام نہیں ہے. اللہ ایک نام نہیں ہے, اس کے 99 نام اس میں ہے. ایک مرتبہ اللہ بندہ کہا تو اس نے ایک بار صرف اللہ نہ کہا بلکہ اللہ کے کائنات میں ان گنت جتنے نام ہیں وہ سارے ناموں کا مصداق ہے. سارے نام ہمیں پتا ہی نہیں کہ ہمارے پاس کیا ہے, ہمیں پتا نہیں. مولانا روم رحمۃ اللہ نے ایک عجیب واقعہ بیان کیا. وہ شخص جس کے پاس اللہ کی نعمت ہے مگر غافل ہے, اس سے بدتر شخص کوئی بھی نہیں, اور اس کو کبھی معلوم نہیں ہوتا. عجیب واقعہ دیکھیے. ایک جوہری سفر کے لیے نکلا, چور دیکھ لیا. ایک بیش قیمت ہیرا تھا جو کسی دوسرے ملک میں پہنچانا تھا. جوہری لے کر نکلا, وہ ایک ہیرا پہنچانا تھا. اس کے پیچھے چور پڑ گیا کہ بھئی یہ ہیرا اگر مل جائے تو بس لائف بن جاتی ہماری, دو تین نسل آرام سے جی سکتے. یہ جینا ہونا کچھ بھی نہیں ہے, انہیں ایک لمحے کے لیے بھی نہیں جی سکتا ہو اگر اللہ نہ چاہے. وہ ساتھ ہو گیا راستے میں, وہ قافلے کے ساتھ ہو گیا. جب رات ہوتی تو جوہری کے پورے سامان ٹٹولتا, اس کی پیٹھی, اس کے کپڑے سب ٹٹولتا, نہیں ملتا. صبح میں جب اٹھتے تو پھر وہ ہیرا اس جوہری کے ہاتھ میں ہے. رات بھر ٹٹولا مگر نہیں ہے, صبح میں رات بھر ٹٹولا نہیں ملا, صبح میں دیکھا تو جوہری کے ہاتھ میں ہے. دوسرے دن پھر وہی حالت, تیسرے دن پھر وہی حالت, کوئی چیز نہیں چھوڑا. جوہری کے ہر لباس سے لے کر ہر جتنے سامان ہیں تمام چیزوں کو ٹٹول کر دیکھ لیا مگر وہ ہیرا نہیں ملا. تین دن کے بعد عاجز آ گیا, کہنے لگا, چور کہنے لگا, حضرت میں چور ہوں, تمہارے پاس جو ہیرا تھا اس کو چرانے کے لیے آیا تھا, اب چراؤں گا نہیں, بلکہ یہ بتاؤ کہ میں اتنا بڑا چور ہوں مگر صبح میں تو آپ کے ہاتھ میں وہ ہیرا نظر آتا ہے, رات میں کہاں غائب ہو جاتا بھائی. تو انہوں نے کہا کہ جب رات ہوتی ہے تو فائدہ بتایا. پہلے فائدہ یہ ہے کہ چور سے وہی شخص بچ سکتا ہے جو چور کو پہچانتا ہے. تم جیسے ہی میرے پیچھے ہو گئے تھے میں نے پہچان لیا کہ چور میرے پیچھے ہے. میں بچا اس لیے کہ میں چور کو پہچان لیا. تو اب میں کیا کرتا تھا, جب رات ہوتی تو جب چور پیچھے ہے تو اس کے لیے رات کا ہی وقت ہے, دھوکہ دینا اس کی صفت ہے. رات میں تم تلاش کرو گے, مجھے اس کا یقین تھا, اس لیے جب رات ہوتی تو میں تمہارے خمیز کے جیب میں اس ہیرے کو رکھ دیتا. تم سارا قافلہ تلاش کرتے, کیوں, یہ سب کے چور نہیں ہے, چور اپنا آپ بھول گیا, میں تمہارے خمیز میں رکھ لیا. صبح میں جب اٹھتا تو اس میں سے نکال لیتا میں. تم کسی کو تلاش نہ کرتے, اپنے کو تلاش کر لیتے تو تمہیں وہ ہیرا مل جاتا تھا. نہ کی اپنی تلاش بڑی چوک یہ ہوگی.
نہ کی اپنی تلاش، بڑی چوک یہ ہوئی برسوں رہے خراب خراب تلاش خدا، اپنے کو تلاش نہیں کیا. مولانا روم فرماتے ہیں یہ اس شخص کی مثال ہے جو اپنے اندر مولا کو رکھ کر غافل رہتا ہے، اپنے اندر مولا کو رکھ کر بھول گیا ہے. سب کو یاد کیا جو رگے جان سے قریب ہے اس کو بھول گیا، اڑوس کو یاد رکھا، پڑوس کو یاد رکھا، ہر جگہ یاد رکھا، مگر جو آنے جانے والے تاروں میں آتا جاتا ہے اس کو بھول گیا، اس کو بھول گیا. کیسا نادان ہے، اس نے اپنے کو بھلا دیا. سرکار دو عالم ارشاد فرما رہے ہیں ذاکر جب قبرستان کے پاس سے گزرتا ہے تو اللہ تعالی فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ اے فرشتوں اس کو عذاب کیسے دوں، ان خبر والوں کو عذاب کیسے دوں، یہاں سے ذاکر گزر رہا ہے. اللہ سے فرشتے پوچھیں گے مولا کیا اس کا کوئی رشتہ دار اس قبرستان میں ہے؟ کہاں، کوئی نہیں، کوئی تعلق ہی نہیں ہے، کوئی رشتہ دار ہے یہ نہ کسی کا باپ ہے، یہ نہ کسی کا بیٹا ہے، اس سے کسی کو کوئی رابطہ نہیں ہے، رابطہ تعلق نہیں ہے، صرف گزر سے گزر رہا ہے. کہا کہ مولا یہ کیوں گزر رہا ہے؟ یہ اپنے کام کے لیے گزر رہا ہے، اپنے کسی ضرورت کے لیے گزر رہا ہے، مگر اس کی برکت سے ان لوگوں کو یہ بات، یہ فیض مل رہا ہے کہ یہاں رہنے والے تمام قبرستان والوں پر سے عذاب ہٹا لیا جاتا ہے. اب بتائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذاکر کا مقام نہیں بتلایا، ذاکر سے نسبت رکھنے والے کا مقام نہیں بتایا، بلکہ ذاکر اپنے خیال میں کہیں سے گزر رہا ہے، راستے میں قبرستان آ گیا تو اس قبرستان والوں کو نجات مل گئی، ان کے عذاب میں تخفیف ہو گئی، ان کے مصیبت کو آسان کر دیا گیا. وہ حال، وہ دن کیا ہوگا، وہ وقت کیا ہوگا جب یہی ذاکر خود قبر میں جائے گا تو اس کے لیے رحمتیں کیسی ہوں گی. انبیاء دعا کرتے تھے توفنی مسلم والحقنی بالصالحین، اے اللہ یوسف علیہ السلام کو اللہ نے پوچھا کہ یوسف تم نے بڑی مجاہدے بڑے مشقت اٹھائے ہیں، کچھ مانگ لو، کبھی کچھ مانگے نہیں. کہا کہ مولا مجھے کچھ نہیں چاہیے، جب میرا وقت آخر آ جائے تو مجھے مسلمان بنا کر مار، مسلمان مرنا چاہتا ہوں، اور جب میری وفات ہو جائے مسلمان بن کے مر گئے، بڑی نعمت ہے. پھر فرماتے ہیں والحقنی بالصالحین، مجھے نیک لوگوں کے ساتھ دفن فرما، نیکوں کی بستی میں دفن فرما. کون کہہ رہے ہیں؟ انبیاء، یوسف علیہ السلام، جن کے لیے پورا سورہ قرآن نے اترا، جن کے قصے کو احسن قصص کہا ہے، بہترین نمونہ، بہترین سورہ ہے، ان کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ مولا مجھے نیک لوگوں کی سنگت عطا فرما. کب؟ مرنے کے بعد. مرنے کے بعد اولیاء کی ضرورت ہے، زندے زندوں کو نہیں ہے، مرنے کے بعد بھی ضرورت ہے، ان کے اولیاء کے مرنے کے بعد نہیں، ہمارے مرنے کے بعد بھی اولیاء کی ضرورت ہم کو ہے، تو زندگی میں کتنی ضرورت ہوں گی. تو عزیزان محترم، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَذْكُرْ رَبَّكَ اِذَا نَسِیْتَ، اللہ کو یاد کرنا چاہتے ہو، اللہ کی یاد حاصل کرنا چاہتے ہو تو سب چیز بھولنا پڑتا ہے، ہر چیز کو بھلاؤ گے تو ان کی یاد آئے گی. بھائی اتنی اچھی مثال ہے، یہ ہمارے سامنے فطرت ہے. ہم اپنے بیوی کے ساتھ مل کر کسی کمرے میں، کوئی شخص آ کر دروازہ مارا، کیا کریں گے؟ فوراً علیحدگی ہو جائے گی. مہمان آئے، ایک لوگ ہیں، تو بیوی سے کیسا سلوک کریں گے؟ بیوی سے بولنے کے بعد معلوم ہوا کہ بیوی ہے. یہ انسانی نفس کا بھی تقاضا ہے کہ غیر آ جائے تو اپنے بھی مل کر نہیں رہتے. ہمارے دل میں ہر شے ہے، ہمارے اندر حسد ہے، ہمارے غیبت ہے، چوری چھوٹ ہے، ہر گناہ ہمارے اندر ہے، مولا کہاں سے آئیں گے؟ ہم اگر بیٹھنا ہے، مٹی سے خاک سے بنا ہوا خاک پر بیٹھنا پسند نہیں کرتا، خاک سے بنا ہوا خاک پر بیٹھنا پسند نہیں کرتا، کوئی فرش بچھا کے اس پر کوئی ذرا سی دھول ہے اس کو جھٹک کے بیٹھے، اتنی فطرت ہماری ہے. خاک سے بنا ہوا خاک پر بیٹھنا نہیں چاہتا، نطفے سے بنا ہوا غلاظت پر بیٹھنا نہیں چاہتا. وہ پروردگار جو سبحان اللہ اما یصفون ہے، جس کو کوئی عیب لگتی ہی نہیں، ہر طرح کے نقص و زوال سے پاک ہے، ہر طرح کے عیب سے پاک ہے، بلکہ مخلوق جتنی تعریف کرتی ہے اس سے ہزاروں کروڑوں درجے وہ بلند ہے، ایسا پروردگار غلیظ دل میں کیسا آئے گا؟
غلیظ دل میں کیسا آئے گا؟ آقا دو جہاں ارشاد فرماتے ہیں تمہارا دل خانے کا ہزار خانے کعبہ سے افضل ہے، مفہوم بتا رہا ہوں، افضل ہے، اس کی اس کا مطلب یہ ہے کہ جب تمہارا دل اس قابل ہو جائے کہ مولا تمہارے دل میں آ جائے، مولا تمہارے دل میں آ جائے، تو جس طرح خانے کعبہ کے صدقے ہونے کے لیے، خانے کعبہ کے صدقے پھرنے کے لیے اختائے عالم سے لوگ تڑپ تڑپ کر ہزاروں طرح کی مصیبتیں برداشت کرتے ہوئے مال خرچ کر کے اس کے طواف کرنے کے لیے آتے ہیں، مجھے میرے رب کے عزت اور جلال کی قسم، اس کے کبریائی کی قسم، تمہارا دل اگر اس قابل ہو جائے کہ مولا اس میں آ جائے تو پھر اختائے عالم کے لوگ نہیں، سارے آسمان اور دنیا کے فرشتے تمہارے قلب کی طواف اس طرح کریں گے جس طرح لوگ خانے کعبہ کی طواف کرتے ہیں۔ یہ دل وہ دل ہے، مگر اس کو اس قابل بنانے کی ضرورت ہے کہ یہاں مولا آنا چاہے تو آ جائے۔ یہ اتنا پاک صاف ہونا چاہیے، دل بدستاور کے حج اکبر است، از ہزارہ کعبہ یک دل بہتر است، کعبہ بنگاہ خلیل آزر است، دل گزرگاہ جلیل اکبر است۔ دل تمہارے قبضے میں آ جائے، قبضے میں آ جائے، ایک بار دل بدستاور کے، تمہارے دست میں ہاتھ میں آ جانا، مطلب تم جو چاہو دل وہ سننا، جس کی یاد جاری کرنا چاہو اس کی یاد جاری ہو جائے، یہ دل ہاتھ میں اپنے قبضے میں آنے کا مطلب ہے۔ از ہزارہ کعبہ، ایک کعبہ نہیں ہزار کعبے اس ایک کعبے پر قربان ہے۔ کعبہ بنگاہ خلیل آزر است، کعبہ کیا ہے؟ خلیل آزر کے بیٹے نے بنایا ہے۔ دل گزر کا ہے جلیل اکبر، اس کو تو اللہ نے اپنے گزرنے کے لیے بنایا، اسی لیے اصول بتایا وَذْكُرْ رَبَّكَ اِذَا نَسِیتَ، اپنے مولا کو یاد کرنا چاہو تو سب کو بھلاؤ۔ شیطان کیا کرتا ہے؟ ایک اس کی صفت ہے اپنے اندر سے بھٹکاتا، نفس لاتا، اپنے اندر خرابی پیدا کرتا، وہ ممکن نہیں ہے تو سامنے والے کے اندر عیب کو ڈال دیتا۔ جب ہمارے نگاہ میں سامنے والے کے عیب اجاگر ہو جائے پھر ہم میں کوئی خیر نہیں، شیطان کا آلہ کار بن جاتے ہم۔ سامنے والے کے اندر عیب آتے ہی پہلے اپنے کو اس میں کوئی سروکار نہیں ہے، اپنے سے ایک مرید ہمارے حضرت قبلہ سے۔ اب بتائیں، دیکھیے ذکر علی الدوام کے لیے کیا چیز ہے ذکر، اس پر ہم محنت نہیں کرتے۔ ایک شخص، ایک پیر بھائی سوال کیے، سرکار یاد ذکر نہیں چل رہا، کیا کرنا؟ وہ شخص ایسا، اب ہم بیٹھے ہوئے تھے، تعجب یہ ہے کہ اب یہ دیکھ رہے تھے کہ حضرت اس کو کیسے سمجھائیں گے۔ وہ شخص، اس کو عربی نہیں آتی، اردو بھی نہیں آتی، اس کو اردو بھی نہیں آتی، عربی بھی نہیں آتی، تیلگو بولنا آتا، لکھنا نہیں آتا، کوئی ہنر کچھ بھی نہیں۔ سرکار نے اس سے پوچھا تم کیا کام کرتے ہو، اس سے کام بتایا۔ اس سے حضرت نے پوچھا بھائی تمہارے کو سائیکل چلانے آتا، سائیکل سے اللہ کی یاد سے کیا تعلق ہے؟ اب یہ جو بیان ہو رہا ہے یہ فضائل پہ ہے، ذکر جاری ہونے کے لیے تو پھر مرحلے طے کرنا پڑتا، جب تک یہ چیز ملی نہیں بیان سن کے کوئی فائدہ نہیں ہے، بیان ترغیب دینے کے لیے ہے، ذکر جاری کرنے کے لیے نہیں۔ ہاں کسی کو کوئی مل جائے تو اس کی قسمت ہے، اس کے دل کا درما ہے۔ پوچھا تم سائیکل چلانا جانتے ہو؟ کہا کہ ہاں۔ کیسے چلائے، کیسا سیکھے، کیسا؟ کہ پہلے کینچی سیکھا، کسی کے سہارے سے سیکھا، پھر کینچی سیکھا، پھر گرے کا بیچ میں، ہاؤ گرا سرکار، گھٹنے پورے پھٹ گئے۔ ایک سائیکل چلانا سیکھنے کے لیے کیا حضرت پوچھے؟ کیا پہلے ہی مرتبہ تم پیر اٹھا کے سیٹ پہ بیٹھ جانا تھا؟ کیسا بیٹھ سکتے سرکار، نہیں ہوتا نا۔ ایک دنیا کی ایک چھوٹی سی سواری سیکھنے کے لیے تمہارے گھٹنے پھٹے، اللہ کی یاد کے لیے تم نے کیا مشق کیا ہے، کتنی محنت کی ہے، اور تمہارے کتنے تکلیفیں تمہیں ملی ہے؟ او بلا، سمجھ میں آ گیا، سمجھ میں آ گیا۔ تو کس طرح سے اللہ والے سمجھاتے ہیں، ایک چھوٹی چیز حاصل کرنے کے لیے ہم کتنی مشقتیں برداشت کرتے ہیں۔ یہ تو وہ نعمت ہے جو ہم کو بھی ملتی ہے، ہمارے ساتھ رہنے والے بھی مالا مال ہوتے ہیں، ہر شے اس سے مالا مال ہوتی ہے، یہ وہ شے ہے۔ اس کے لیے محنت نہ کریں گے تو بیکار ہے، اس کے لیے محنت درکار ہے۔ محنت جب تک ذکر جاری نہ ہو دوسرا کام کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ مقصد حیات ہے، یہ مقصد زندگی ہے، مقصد بیعت ہے، اس کو یہ چیز نعمت مل گئی ہے تو اس کو نہ چھوڑے، چھوڑنا محرومی ہے۔ جب تک اب ہمارے اندر یہ چیز، جب بھی کسی کی طرف، غیر کی طرف ہماری نظر گئی، ختم، ذکر بند ہو گیا۔ اب ہم خود اپنا محاسبہ کریں کہ ہم غفلت کب ہمارے دل میں آ رہی ہے،
غفلت کب ہمارے دل میں آ رہی ہے؟ شیطان دنیا کو مزین کر کے بھی ہمیں غافل کر دیتا، دنیا سے نفرت پیدا کر کے بھی، دنیا میں عیب پیدا کر کے بھی ہمیں غافل کر دیتا، کسی کے اندر عیب دکھا دیتا، ختم ہو گیا بات، یہ غافل ہو، ہم غافل ہو گئے، ہمارا معیار وہ نہیں ہے. جب بھی ہم کسی کے اندر برائی دیکھتے ہیں تو خود بخود ہمارے اندر انا خیر من کی غلاظت آ جاتی ہے، وہ خراب ہے وہ تو میں اچھا ہوں گا، مانا خود بخود آ گیا. یہ وجوہات بے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا نا. اب ذاکرین کو، اہل تاریخ کو شیطان شراب نہیں پلاتا، علماء کو، اہل تاریخ کو، یہ جو معزز لوگ ہیں سامنے، شراب نہیں پلاتا، زنا نہیں کراتا، چوری نہیں کراتا. کون ہے شراب پینے والا؟ شراب نہیں پیتے، زنا نہیں کرتے، قتل نہیں کرتے، پھر کیا کرتے؟ اس سے بڑے گناہ کرتے. کون سا ہے وہ گناہ؟ غیبت کی ہے. الغیبت اشد من الزنا. غیبت زنا سے بھی بدتر ہے، تو طرفہ ہے یہ چیز، ایسے گناہ ہے جس ریا ہے جو ہمارے اندر آ گیا، یہ ساری چیزیں ختم ہو گئی. تو ان چیزوں کا علاج کرانا ضروری ہے. اس لیے قرآن کہہ رہا ہے، قرآن نے ایک عجیب اشارہ دے دیا، وَذْكُرْ رَبَّكَ اِذَا نَسِیْتَ، اپنے پروردگار کو جب یاد کرنا چاہو، اس کو، اس کی یاد کو اپنے دل میں بسانا چاہو، تو اس کا تقاضا یہ ہے ہر چیز کو بھلاؤ، ان کی یاد خود بخود آ جاتی، دل کو ہر شے سے پاک کر دو، خود بخود مولا کی آمد ہو جاتی ہے. اگر دل کو پاک نہ کریں گے، ہر چیز کی یاد سے اس کو چھڑائیں گے نہیں، مولا کی یاد اس دل میں نہیں آتی. جب یاد آ گئی تو پھر اللہ تعالی خود وہاں تارے اور اس کے اسماء و صفات آ گئے. علم وہ خود عطا فرماتا ہے، ہر ہیرے بہانے سے علم عطا کرتا ہے. وَقُلْ عَسَىٰ أَن يَهْدِيَنِ رَبِّي لِأَقْرَبَ مِنْ هَٰذَا رَشَدًا. کون سا علم؟ باطن کا علم اس کو ملتا ہے. رشدہ، رشد باطنی علم کو کہتے ہیں، ظاہری علم کو نہیں. باطنی علم کے لیے شرط یہ رکھا کہ تم اللہ کو ایسے یاد کرو کہ ہر چیز کو بھول جاؤ، اس کی یاد میں اس طرح سے مست رہو، تو پھر تمہیں باطن کا علم ملے گا. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ جو مجھ کہا گیا سنا گیا، عمل کی توفیق عطا فرما، تو نے اپنے فضل و کرم سے جو نسبت عطا کی، استقامت عطا فرما، ہم سے راضی ہو جا، توفیق ہم کو دے کہ ہم سب سے راضی ہو جائے. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ذرا فرما لیں اور بتا سکتے ہیں، میں نے اس کی